نيران آفس كون جماعت اسلامي زلاء دفتر كون اوزوز نيران نبر كي مون باچو دبو قمدان يلسي نبر كانيخن مدبو قام دبو كمجز زنفر اجزو ستو ريال باقل يشبغر بدراس مكر سلام امو تكر سلام مدبو حضرت حكم تريو دبو قشد سيدي محكم بيڑ مدبو حضرت حكم فرمائيو جا حكم چلچو جا واجيو دبو نهز اشمد تو اچھم نا یہ مسجد شریف اش مکان سوج مسجد شریف کمی دور زیاد پر زیاد اس زہد پر دور تا گیٹ نبر نیرن خدا حق کن پکن چھن مسجد شریف تو اس مسجد ہن یوزن لچ یپر کی نتن سر سی علاقہ سمزن سر سی سرنگر سمز تون دی سیری اس مدی جمع کران مسجد مے وہ ہن مسجد چ ہت کے تو کیا کن دبا اس بنتا یہ مسجد کیا چھ مے دم یار چ مسجد میں کیا تے ان پانے مسجد دبا نا مسجد چھ مل کیا مسجد چھ مدد بس عجیب ہے چھک چھک کیا مسجد چھ مسجد ہے بے کیا مسجد دبو ناز تیار می کا سمجھ یہ کیا ہنفی مسجد ہے اہل جس مسجد مدد بس کیا گو دبو چھنا ہنفی مسجد اہل مل کیا ہے کو میں پتہ اس تا یہ کیا گو دبو کیا چھنا آسان مسجد ہنفی مسجد اہل جس میں ناز سے مسجد پتہ بے چھم نے پتہ کیا دبو کیا گو میں اس کو کہ بچو اچھا سٹاپ فکر سے وابستہ ہم سمجھتے ہیں مسلمان مسلمان ہے نہ کوئی ہنفی ہے نہ کوئی اہل حدیث ہے نہ کوئی شافی ہے بچو سٹاپ فکر سے وابستہ ہم سمجھتے ہیں مساجد اللہ کا گھر ہے ان کے دروازوں پہ جو بورڈ لگے ہوئے ہیں یہ زہریلی تلواریں ہیں یہ بورڈ نہیں ہے یہ ہنفی بورڈ جو لگا ہوا ہے اس بورڈ کے اندر زہریلی تلوار چھپی ہوئی ہے یہ مسجد سلفی جو لکھی ہوئی ہے اس بورڈ کے اندر ایک زہریلی تلوار لٹکی ہوئی ہے میں انہیں سے بڑا آسان لفظ اصل سن سمجھا اچھا مسلمان سے دبن اچھا ترمز فکر جماعت اسلامی سے میں دبن اچھا تر فکر جماعت اسلامی سے گویا یہ لوگ بھی یہ چیز جانتے ہیں یہ خارجی قوت یہ اس اندر داخل سے گسان مسلک کیا چھو مسجد کیا چھو فکر کیا چھو کا دارالمسجد پرم دیو بندی چکا بنارسی چکا ترکی چکا ایرانی چکا مدنی چکا مدی چکا ان سب چیزوں سے صرف یہ دریافت کرنا ہوتا ہے یہ کت مسلک سے وابستہ آج چپتی خارجی قوت